better shoot at him. Unko keh diya tha lajna ki namanda jo hai. Al-Zariyat ki 27 ayat se shuru karna. Ye jo ayat ke nishan hai sirf tarjume par lagate hain, idhar bhi lagne chahiye kyunki bas upar niche ho jati hai, us pe rafem ho jati hai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون فوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين وأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون وبفرعون بسلطان مبين فتولى بركنه وقال ساحر ومجنون فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح اللقيم ما تزر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين والسماء بنيناها بعهد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون
فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون آج کی جو آیت تلاوت کی گئی ہے اس سے پہلے مضمون یہ چل رہا ہے حل تاق حدیث ہو ضعف ابراہیم المکرمون کیا تجھ تک ابراہیم کے معزز مہمانوں کی خبر پہنچی ہے جب وہ اس کے گھر میں داخل ہوئے تو انہوں نے کہا سلام اس نے بھی کہا سلام اے اجنبی لوگو اس کے بعد یہ آیت ہے جس کی تلاوت آج ہوئی ہے وہ جلدی سے اپنے گھر والوں کی طرف گیا اور ایک موٹا تازہ بچڑا لے آیا یہاں اجلن سمین ہے پہلے اجلن حانیس کا ذکر ہے جس کا مطلب بھنا ہوا تو یہ مراد نہیں ہے کہ موٹا تازہ بچڑا اسی طرح کچا ان کے سامنے لے آیا یہ اس میں محذوف ہے اور واضح ہے بس وہ اپنے گھر والوں کی طرف گیا اور ایک موٹا تازہ بھنا ہوا بچڑا لے آیا پھر اسے ان کے سامنے پیش کیا اور پوچھا کیا تم کھاؤ گے نہیں فوجس میں مخیفہ تب اس نے ان کی طرف سے خوف محسوس کیا قالو لا تخف انہوں نے کہا خوف نہ کر وہ بشر ہو بے غلام علیم اور اسے ایک صاحب علم بیٹے کی خوشخبری دی فاقبلت امرأته فی سرۃ فسکت وجہا وقالت عجوز عقیم اور اس کی بیوی آگے بڑھی اور اپنے چہرے پر ہاتھ مارا اور کہا ایک بانج بڑھیا ہوں یعنی کس کو کس بات کی خوشخبری دے رہے ہو میں تو ایک بانج بڑھیا ہوں قالو کذالک قال ربک اس کا یہ ترجمہ غلطی میں مبتلا کرنے والا ہو سکتا ہے کہ انہوں نے کہا اسی طرح تیرے رب نے کہا یعنی خدا تیرے رب نے یہی کہا تھا کہ تو بڑھیا ہے یہ تو نہیں کہا تھا انہوں نے کہا اسی طرح ہوگا جو تیرے رب نے کہا اور ہوگا جو کو بریکٹ میں کر دیا جائے تو پھر ترجمہ بالکل صاف ہو جاتا ہے انہوں نے کہا اسی طرح ہوگا جو تیرے رب نے کہا ہے یقیناً وہ بہت حکمت والا اور بہت جاننے والا ہے اس میں تو صرف ایک بات جو پہلے بھی کئی دفعہ بیان کی جا چکی ہے وہ بیان کرنے کی حاجت رکھتی ہے کہ جب کوئی شخص مہمان آتا تھا اور کچھ کھاتا نہیں تھا گھر سے اس کے متعلق یہ خوف ہوا کرتا تھا کہ وہ کسی بری نیت سے آیا ہے کیونکہ یہ مشرق وسطی کا رواج ہے کہ اگر کوئی کھا لے تو اس سے پھر کوئی خوف نہیں وہ جس کی میزبانی کو کچھ قبول کر لے اس سے اس کو کوئی خطا نہیں ہوتا اور اگر وہ کچھ نہ کھائے تو پھر وہ آزاد ہے جو چاہے ان سے کرے اسی اصول پر سلطان صلاح الدین ایوبی نے ایک دفعہ اس شیطان جرنیل کو غالباً فلپ نام تھا اس کا اس کو سخت پیاس کی حالت میں بھی
پانی پینے نہیں دیا اس نے پیالہ اٹھایا اس نے تلوار کی نیام جو بند تھی تلوار سے اس کا ہاتھ جھٹک کر پیالہ گرا دیا جو مغربی تبصرہ کر نگار ہیں ان میں سے بعضوں نے یہ کہا ہے کہ سلطان صلاح الدین ایوبی کے کردار پر سوائے اس کے اور کوئی داغ نہیں کہ اس نے یہ حرکت کی تھی لیکن مغربی محققین ہی میں سے ایک نے اس کا جواب یہ دیا ہے کہ تمہیں مشرق وسطیٰ کے دستور کا پتہ نہیں کیونکہ وہ اس کو معاف نہیں کرنا چاہتا تھا اس لیے کہ اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مزار کی گستاخی کی تھی یہ پس منظر ہے اس کا اپنے انتقام کی خاطر نہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مزار کی گستاخی کرنے کا عزم لے کر بڑھا تھا اس طرف اس وجہ سے ایک شخص ہے جس کو سلطان صلاح الدین نے کہا معاف نہیں کرو بس یہی وہ طریق اس زمانے سے رائج حضرت ابراہیم کے زمانے سے کیونکہ نیا طریق نہیں تھا کہ جب بھی مشرق وسطیٰ کے رہنے والوں کے پاس کوئی مہمان آتا تھا تو وہ توقع رکھتے تھے کہ کچھ نہ کچھ کوئی گھونٹ پانی کا ہی پی لے تاکہ اس کی طرف سے وہ امن میں آ جائے فوج سمن خیفہ وہ تبھی اس نے حضرت ابراہیم نے خوف محسوس کیا قال اللہ تخف انہوں نے کہا ہرگز نہ خوف کر اور ساتھ ہی فبشر ہوئے بغلام علیم اسے ایک صاحب علم بیٹی کی خوشخبری دے دی تاکہ خوف کا کوئی عنصر بھی جو باقی رہا ہو وہ بھی مٹ جائے اب حضرت ابراہیم کی زوجہ مبارکہ نے اپنے آپ کو بیٹا نہ ہونے کے احتمال کا ذمہ دار قرار دیا ہے یہ بھی دیکھنے والی بات ہے سارا قصور اپنا بیان کیا ہے اور یہ حضرت ابراہیم کے متعلق یہ معلوم حقیقت ہے کہ حضرت ابراہیم میں کبھی بھی کوئی بشری کمزوری نہیں ہوئی ہمیشہ سے وہ خدا کے انبیاء کی طرح مضبوط قوا کے مالک تھے اس لیے ان کا یہ کہنا بھی یہ ظاہر کرتا ہے حضرت کیا نام ہے ان کا حضرت نہیں حضرت سائرہ کا یہ کہنا سارا تھیں بعد میں سائرہ بھی کہلائیں پہلے سارا تھیں کہ انہوں نے کھل کے اپنے اوپر ذمہ داری لی ہے اولاد نہ ہونے کی قال فما خطبکم ایھا المرسلون جب یہ باتیں طے ہو گئیں تو انہوں نے کہا اچھا بتاؤ کیا مقصد ہے آنے کا مقصود کیا ہے قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمین انہوں نے کہا ہم ایک مجرم قوم کی طرف بھیجے گئے ہیں یہ ہمیں بھیجا گیا ہے ایک مجرم قوم کی طرف لنرسل علیہم حجارت من طین تاکہ ہم مٹی کے بنے ہوئے کنکروں کے جھکڑ ان کی طرف بھیجیں یہاں مٹی کے بنے ہوئے کنکر ان کی طرف بھیجیں کی بجائے میں نے کنکروں کے جھکڑ کر دیا ہے بریکٹ میں کے جھکڑ کیونکہ واقعہ بھی یہی ہوا تھا اور مراد بھی یہی ہے کہ ہم ان کی طرف اب لفظ صرف حجارتاً ایک واحد کا لفظ صیغہ ہے جس کو میں نے جمع میں تبدیل کی ہے کیونکہ معنی اس کے جمع ہی کے ہیں ایک پتھر تو چلانے کا مقصد ہی کوئی نہیں تھا نہ یہ مراد ہے جیسے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے پتھر برسائیں ان پر جیسے اردو میں بھی ہم کہہ دیتے ہیں اس پر ان پر پتھر برسائیں تو ضروری نہیں ہوتا کہ اس لفظ کو جمع بھی کیا جائے مراد یہی ہوتی ہے
تو اس لیے ترجمے میں میں نے یہ رکھا ہے تاکہ ہم مٹی کے بنے ہوئے کنکروں کے جھکڑ ان کی طرف بھیجیں. پتھر اس لیے چھوڑ دیا گیا لفظ کہ کنکر بھی پتھر کی طرح ہوا کرتے تھے اور پتھر تو نہیں اڑا کرتے, پتھروں کے جھکڑ تو نہیں چلا کرتے, کنکروں کے جھکڑ چلا کرتے ہیں. مسومتن عند ربک للمسرفین, جو تیرے رب کے نزدیک نشان زدہ ہوں حد سے بڑھنے والوں کے لیے. تیرے رب کے نزدیک نشان زدہ ہوں کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے حضور ان پتھروں کے اوپر گویا اس قوم کی قسمت لکھی گئی ہو, خدا کے حضور نشان زدہ ہوں, پہلے ہی سے مقدر ہے کہ یہ پتھر ان پر برسیں گے. فاخرج نامن کانا فیہا من المؤمنین, پھر ہم نے وہ سب نکال لیے جو وہاں مومن تھے. فما وجدنا فیہا غیر بیت من المسلمین, بس ہم نے اس میں فرما برداروں کی صرف ایک گھر کے سوا نہ پایا, یعنی صرف ایک مسلمانوں کا گھر تھا یا فرما برداروں کا گھر تھا جو اس بستی میں تھا. اور ترکنا فیہا آیت للذین یخافون العذاب الالیم, اور ہم نے اور عبرت کا ایک بڑا نشان اس میں چھوڑ دیا ان لوگوں کے لیے جو دردناک عذاب سے ڈرتے ہیں. یہ بھی ایک بڑا لطیف فقرہ ہے اور اس میں عبرت کا ایک نشان چھوڑ دیا, مطلب یہ ہے کہ ساری بستی میں کچھ بھی نہیں بچا, اگر بچا تو عبرت کا نشان تھا جسے بعد کے لوگ آنے والے لوگ دیکھتے رہے. تو کلیتاً تباہی کے اظہار کے لیے یہ ہے عبرت کا ایک نشان چھوڑ دیا. یہ مراد نہیں ہے کہ کوئی ایک گھر باقی چھوڑ دیا تھا عبرت کے نشان کے طور پر, بلکہ کچھ بھی نہیں چھوڑا تھا سوائے عبرت کے نشان کے. وفی موسیٰ اذ ارسلناہ الی فرعون بسلطان مبین, اور موسیٰ کے واقعہ میں بھی بریکٹ میں یہ رکھنا چاہیے ایسا ہی نشان تھا. ختم ہوا تھا وہ پہلی آیت, اس سے پہلی آیت میں فرمایا تھا آپ نے کہ جو لوگ آئے تھے انہوں نے سلام کہا اور ابراہیم نے بھی بعد میں سلام کہا, یہ کیا وجہ ہے؟ حضور نے کچھ فرمایا تھا اس کو؟ اوہو, بھول گیا تھا میں, کیا وجہ تھی؟ السلام علیکم کا اس وقت رواج نہیں تھا, سلامتی اور سلامتی یہ ایک آواز ہے جو جنت میں بھی اسی طرح سنائی دی جائے گی, سلام سلامہ. تو ضروری نہیں کہ علیکم کہا جائے, بلکہ جنت میں جو سلام کا ذکر ہے اس سے یہ استنباط ہو سکتا ہے کہ یہی رواج اس زمانے میں حضرت ابراہیم کے زمانے میں تھا, اور قرآن کریم نے پرانے رواجوں کو نہیں تبدیل کیا. سمجھ گئے؟ یہ مقصد ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ صرف سلام, انہوں نے بھی سلام کہا, انہوں نے بھی سلام ہی کہا, یعنی سلامتی ہی سلامتی ہو ان معنوں میں ہے, تم پر ہی نہیں بلکہ ہر طرف سلامتی ہو. اب کہاں تھے ہم؟ ڈاکٹر صاحب نے خوب یاد رکھا ہے ماشاء اللہ, سب بھول گئے تھے یا جان کے بھول گئے تھے؟ کہاں ہیں ہم, کس آیت میں ہیں؟ اچھا ٹھیک ہے. وفی موسیٰ اذ ارسلناہ الی فرعون بسلطان مبین, لفظی ترجمہ ہے, اور موسیٰ میں اذ ارسلناہ الی فرعون بسلطان ارسلناہ, جب ہم نے اسے بھیجا, بسلطان مبین. موسیٰ میں سے کیا مراد ہے؟ فی موسیٰ
اصل میں فی کا لفظ آتا ہے کسی کے ذکر کے تعلق میں اور یہاں ذکر کو بریکٹ میں رکھنے کی ضرورت نہیں بنتی کیونکہ یہ عربی محاورہ ہے اور موسیٰ کے ذکر میں بھی ایک ایسا ہی نشان تھا جو پہلے نشان گزر چکا ہے نا بہت عظیم نشان تو موسیٰ کے واقعہ میں بھی یا موسیٰ کے ذکر میں بھی میں نے واقعہ کا ترجمہ رکھ دیا ہے کیونکہ فی میں وہ واقعہ کا مضمون شامل ہوتا ہے اور موسیٰ کے واقعہ میں بھی ایسا ہی نشان تھا جب ہم نے اسے ایک روشن دلیل کے ساتھ فرعون کی طرف بھیجا فتولہ بے رکنے ہی وقال ساحر او مجنون رکن بظاہر واحد کا صیغہ ہے مگر اس سے مراد معتمد لوگ ہیں یعنی اس کے معنی جمع کے ہیں ایسے وہ لوگ یعنی جیسی کسی کی مجلس عاملہ ہوتی ہے یا وزیر یا اس کے قریب کے ساتھی جن پر حکومت چلائی جاتی ہے تو یہاں تولہ میں رکنے ہی سے مراد یہ ہے کہ وہ اپنے معتمدین سمیت اس نے اعراض کیا ایک یہ معنی ہے دوسرا کہا جاتا ہے کہ یہ مطلب ہے کہ وہ اپنے معتمدین کی طرف متوجہ ہوا تولہ بے رکنے ہی اس بات پر وہ اپنے معتمدین کی طرف متوجہ ہوا اور ان سے کہا جو آگے آ رہا ہے یا جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے دوسرا معنی یہ بھی ہو سکتا ہے وہ یہ کہتے ہوئے وہاں سے چلا گیا اپنے معتمدین سمیت ساحرون و مجنون تو جادوگر یا کوئی پاگل ہے تو دونوں معنی یہاں چسپاں ہو سکتے ہیں فَأَخَذْنَاهُ وَجُنُودَهُ فَنَبَذْنَاهُمْ فِي الْيَمِّ وَهُوَ مُلِيمٌ تب ہم نے اسے اور اس کے لشکر کو پکڑ لیا اور انہیں سمندر میں دے پٹکا نبزنا میں دے پٹکا کے معنی آتے ہیں ڈال دیا کافی نہیں ہے دے مارا کسی چیز کو اس کو لیے نبزنا کا لفظ استعمال ہوگا تب ہم نے اسے اور اس کے لشکر کو پکڑ لیا اور انہیں سمندر میں دے پٹکا اور وہ قابل تھا ملیم کا ایک معنی تو وہ ہے یہ ہے کہ ملامت کر رہا تھا اور مثلا امام راغب نے یہ بھی ترجمہ کیا اور اسی کو یہاں پسند کیا ہے کہ جس وقت اس کو غرق کیا گیا وہ قابل ملامت تھا اور ملیم کا لغت کے لحاظ سے دونوں طرح ترجمہ جائز ہے اور ملامت اپنے حال پر کر بھی رہا ہوگا وہ ایک الگ بات ہے لیکن جب وہ غرق ہوا ہے تو واقعتاً قابل ملامت تھا یہ معنی حاصل یعنی حضرت امام راغب نے لیا ہے وفی عاد اذ ارسلنا علیہم الریح العقیم اور عاد میں بھی ایک نشان تھا پہلے آ چکا ہے لوط کی بستی سے تعلق میں وہ ہر ایک کے معاملے میں کوئی عظیم الشان نشان ضرور ظاہر ہوا ہے اس لیے نشانات تھے کی بجائے میں نے اسی ایک نشان کے لفظ کو دہرایا ہے جس کو بار بار دہرانے کی ضرورت نہیں ہے لیکن مفہوم میں داخل ہوتا ہے وہ اور آدمی بھی ایک نشان تھا جب ہم نے ان پر ایک ویران کر دینے والی ہوا چلائی ریح العقیم بانج ہوا اور بانج ہوا سے مراد ہے جو بانج کر دینے والی ہو ویران کر دینے والی ہو ما تذر من شین اتت علیہ الا جالت ہو کر رمیم جس چیز پر سے وہ گزرتی تھی اس کا کچھ باقی نہیں چھوڑتی تھی مگر اسے گلی سڑی چیز کی طرح کر دیتی تھی جالت ہو کر رمیم رمیم میں چیز کا لفظ داخل ہے گلی سڑی کی طرح داخل کر دیتی تھی کی بجائے گلی سڑی چیز کی طرح کر دیتی تھی اور یہی وہ عقیم ریح العقیم کا مفہوم ہے اصل میں اسی کی تشریح ہے کہ اس میں کچھ نموف کی طاقت باقی نہیں رہنے دیتی تھی
جس چیز پر سے گزرتی تھی اسے گلی سڑی چیز کی طرح کر دیتی تھی. وفی سمودا اذ قیل لہم تمتعوا حتی حین, اور سمود میں بھی ایک نشان تھا جب انہیں کہا گیا کہ ایک مدت تک فائدہ اٹھا لو. فاتوا عن امر ربہم, پس انہوں نے اپنے رب کی کے فرمان سے سرکشی کی. تو انہیں فاخذتہم الصاعقۃ, تو انہیں آسمانی بجلی نے آ پکڑا. وہم ینظرون, اور وہ دیکھتے رہ گئے. فما استطاعوا من قیام وما كانوا منتصرین, تب انہیں کھڑے ہونے کی بھی استطاعت نہ رہی اور نہ ہی وہ بدلہ لینے کی طاقت رکھتے تھے. مستطاعوا من قیام, یعنی اتنا اچانک یہ واقعہ ہوا ہے کہ کھڑے ہونے کی بھی طاقت نہیں رہی اور کوئی ان کو مددگار نہ ملا, اس لیے ما کانوا منتصرین. بدلہ منتصر کہتے ہیں بدلہ لینے والے کو بھی, منتصر نہیں ہے منتصر ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ ان میں ایسی بے بسی اور بے طاقتی تھی کہ بدلہ لینے کا سوچ بھی نہیں سکتے تھے, ان کے پاس بدلہ لینے کی کوئی طاقت ہی باقی نہیں رہی. وہ قوم نوح من قبل, اور نوح کی قوم میں بھی قبل ازیں ایک نشان تھا. انہم کانوا قوم فاسقین, یہاں میں نے وہ ٹھیک کرنا تھا, غلطی سے ایک عبرت تھی کر دیا. جب نشان پہلے چل رہا ہے تو نشان ہی رہنا چاہیے مسلسل, ایک عبرت تھی لکھا ہوا ہے, اور نشان لکھ کے آگے تھا ڈالنے کے بجائے پتہ نہیں کیوں عبرت تھی لکھ دیا آگے, نشان تھا رہنے دیں. صرف رکو کی آخری آیت ہے 47, اور نوح کی قوم اچھا اصل میں یوں میں نے کیا ہوا ہے, اور نوح کی قوم بھی قبل ازیں ایک نشان عبرت تھی, مگر وہ پورا سٹائل بدل جائے گا اس سے, اس لیے وہی ٹھیک ہے. لیکن اس کی تبدیلی کی وجہ ایک مجھے خیال آ رہا ہے کیوں کی گئی تھی تبدیلی, اس لیے کہ قوم نوح ہے, نوح کی قوم خود عبرت تھی ایک, سمجھے کیوں جی؟ یہ مفعولی حالت ہے, اگر اس طرح کر دیا جائے کہ اس کو عبرت کا نشان بنا دیا تو یہ قوم نوح میں مجھے یہ خیال تھا جو آپ کہہ رہے ہیں, مگر یہ بھی لغت کے استعمال سے ثابت ہے کہ کوئی نشان اگر غیر معمولی ہو تو منسوب ہو جاتا ہے. قوم نوح جی, قوم نوح کا کی طرف توجہ کو, یہ بہت بڑی بڑا نشان ہے اس لیے منسوب ہے توجہ کی خاطر, سمجھے؟ تو اس اگر آپ کے والا ترجمہ بھی ہو سکتا ہے, اگر یہ رکھا جائے جو میں نے اس میں کیا ہے تو یوں بنے گا, اور نوح کی قوم بھی قبل ازیں, من قبل و قبل ازیں, ازیں کا لفظ تو نہیں ہے مگر من قبل کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ قبل ازیں, اور نوح کی قوم بھی قبل ازیں ایک نشان عبرت تھی, یہ ایک امکان ہے. دوسرا ہے, آپ کیا کہہ رہے تھے اب؟ کہ قوم نوح کو بھی عبرت کا ایک نشان بنا دیا, اور قوم نوح کو بھی اس سے پہلے جی ایک عبرت کا نشان بنا دیا جی. اس لیے بھی مجھے اس سے ہی طرف اعلان نہیں تھا کہ اس سے پہلے ہم نے کر دیا کہ مضمون نہیں چل رہا, بلکہ قوموں کا حوالہ ہے, وہ یہ تھیں یا وہ یہ تھیں, ہم نے بنا دیا کا سٹائل نہیں ہے ساری آیات میں, یعنی اس صورت میں معذوف اس کو ماننا پڑے گا اگر ہاں, مگر پچھلے سٹائل سے بدل جائے گا نا سب کچھ جی جی کلیتاً ٹھیک. اس لیے اگر
لوگت اجازت دے تو میرے خیال میں یہی ترجمہ یہاں مناسب ہے. اور نوح کی قوم بھی قبل ازیں ایک عبرت کا نشان تھی, یہ ایک نشان عبرت تھی. وہ فاسقوں کی قوم تھی. یہ جتنے امکانات آپ لوگ بتاتے ہیں یہ ترجمے کے وقت سب پر نظر دوڑا کے دیکھتا ہوں میں, اور کوئی نہ کوئی وجہ ہوتی ہے جو ایک کو اختیار کرتا ہوں. یہاں وجہ یہی اب میں نے غور کیا ہے کہ اصل وجہ یہی تھی کہ اس کی ساری آیات کا سٹائل, اس کا انداز ایک خاص طرح کا ہے, اور یہ ایک دم از انداز بدل جائے گا. دوسروں کے لیے اس کا عبرت ہونا بذات خود مفولی حالت ہے. کیا دوسروں کے لیے عبرت ہونا اس کا بذات خود مفولی حالت ہے؟ ہاں, مگر مفولی حالت ہے تو صحیح, مگر مفولی حالت نسب کی حالت کو تمام اہل لغت یہ بیان کرتے ہیں خاص توجہ کی خاطر. جیسے کہا جائے الاسدہ اسدہ, یہ مراد نہیں ہے کہ میں اسد کو دیکھ رہا ہوں, بلکہ مراد ہے بچو, شیر ہے شیر ہے. تو یہ مثالیں بھی دی ہوئی ہیں لغت کی ابتدائی کتابوں میں بھی کہ نصب توجہ دلانے کی خاطر بھی استعمال ہوتی ہے. وسما بنیناہا بعیدن وانی لموسعون. اب جو مضمون بدلا ہے تو دیکھیں اب سٹائل بدلا ہے اس کا. اور ہم نے آسمان کو ایک خاص قدرت سے بنایا. بعیدن کا مطلب ہے دو ہاتھوں سے نہیں, عیدینا بھی نہیں فرمایا گیا. عیدن کا محاورہ ہی عربی میں قدرت اور طاقت کے اظہار کے لیے استعمال ہوتا ہے. وسما بنیناہا بعیدن, اور یدن کے مقابل پر یہاں جمع, ورنہ یدینا بھی تو ہونا چاہیے تھے پھر. اگر خدا کے دو ہاتھ مراد ہوتے تو یدینا چاہیے تھا. تو یہاں ہے بنیناہا بعیدن, ہم نے خاص قدرت سے بنایا ہے. وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ, اور یقین ہم وسعت دینے والے ہیں. اس کے متعلق میں بارہا بار بیان کر چکا ہوں کہ خود یہ آسمان ہی وسعت پذیر ہے. اس کے اندر یہ وسعت والا مضمون کہ وسعت دی جا رہی ہے دینے والے ہیں, یہ قرآن کریم کے سوا اور کسی کتاب میں آپ کو نہیں ملے گا. زمین و آسمان بہت بڑے ہیں تو مل جائے گا, مگر وسعت پذیر ہیں اور انہیں وسعت دینے والا کوئی ہے, یہ مضمون سوائے قرآن کریم کے کہیں دکھائی نہیں دے گا. وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ, دیکھیں کتنے تحکم کے ساتھ یہ دعویٰ ہے کہ ہم ہی ہیں جو اس آسمان کو ایکسپینڈنگ یونیورس بنا رہے ہیں. وَالْأَرْضَ فَرَشْنَاهَا فَنِعْمَ الْمَاهِدُونَ, اور زمین کو ہم نے ہموار کر دیا, بس ہم کیا ہی اچھا بچھونا بنانے والے ہیں. بس کیا ہی ہم کیا ہی اچھا کو بریکٹ میں کر دیا, ہم کو بریکٹ میں نے کر دیا ہے فنیم الماہدون, بس کیا ہی اچھا بچھونا بچھانے والے ہیں. ومن کل شین خلقنا زوجین لعلکم تذکرون, اور ہر چیز میں سے ہم نے جوڑا جوڑا پیدا کیا تاکہ تم نصیحت پر کرو. ففروا الى الله, بس اللہ کی طرف دوڑو. انی لکم منہ نذیر مبین, میں تمہارے لیے اس کی طرف سے تمہیں ایک کھلا کھلا ڈرانے والا ہوں. یقیناً میں اس کی طرف سے تمہیں ایک کھلا کھلا ڈرانے والا ہوں. یہاں ڈاکٹر صاحب یہ سمجھائیں, من کل شین خلقنا زوجین, ہر چیز میں جوڑے بنائے, تو جوڑا تو اپنے جوڑے کی طرف جھکتا ہے. فروا الی اللہ کا کیا مضمون تھا یہاں؟ فروا الی اللہ کیوں فرما دیا گیا؟ نتیجہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ ہی پیدا کرتا ہے. انسان اور بات بتائیں جو عین ٹکتی ہو یہاں. ہاں آپ بتائیں. اینٹی میٹیریل میٹیریل, مجھے پتہ تھا
اور یہ جب بولتی ہے دور کی کوڑی لاتی ہے کوئی تو یہ بھی ہے کہ زیادہ تم توجہ اللہ کی طرف رکھو تو جناب اور سب میں آ جائے گا ہاں جی خالق اور مخلوق کا ایک جوڑا ہے خدا نے تمہیں جوڑے بنایا ہے اپنے آپ کو نہیں بنایا اس لیے خود جوڑوں میں داخل نہیں ہے مگر ساری مخلوق کا جوڑ خدا سے ہے مضمون جوڑ ہی کے چل رہا ہے سمجھ گئے ورنہ یہ کہنا تو گستاخی ہو جاتی کہ ہم بھی جوڑا ہیں گویا تمہارا اور ہم نے جوڑا بنایا ہے تمہیں اور ہمیں اپنے آپ کو گویا کہ یہ تو کہا ہی نہیں جا سکتا بس فرمایا کہ ہم نے ہر چیز کو جوڑا بنایا اور وہ جوڑا بحیثیت جوڑا آگے کس سے جوڑ رکھتا ہے اپنے بنانے والے سے ففروا الی اللہ یہ وجہ ہے کہ اللہ کی طرف دوڑو آپ انی لکم منہ نذیر مبین میں تمہارے لیے اس کی طرف سے کھلم کھلا ڈرانے والا ہوں اب خوف سے انسان بھاگتا ہے اور پیار سے بھی بھاگتا ہے کسی کی طرف لیکن یہاں مضمون سارا خوف کا گزر رہا ہے سارا اس لیے تسکنو الیہ والا مضمون نہیں ہے بالکل یہ ہے کہ تمہیں اب کہیں پناہ نہیں مل سکتی جس طرح انسان خوف کے وقت اپنے زوج کی طرف بھی دوڑتا ہے پیار کی خواہش میں بھی اور خوف کے وقت بھی دوڑتا ہے اس کی طرف تو تم سب کا دوڑنا میری ہی طرف ہو سکتا ہے یعنی میں ہی تمہیں اس خوف سے بچا سکتا ہوں جس کا تذکرہ پہلی آیات میں گزر گیا ہے ولا تجلو ما اللہ الہ آخر اسی لیے خدا کا چونکہ کوئی جوڑا نہیں اس لیے اس کے ساتھ کسی دوسرے کوئی اور معبود نہ بناؤ سمجھے اور اس کے سوا کسی اور طرف جا بھی نہیں سکتے پھر جب معبود ہی وہی ایک ہی رہا تو لازماً اسی کی طرف دوڑنا ہوگا انی لکم منہ نذیر مبین یہ تکرار ہے اسی چیز کی کہ میں اس کی طرف سے تمہاری طرف میں اس کی طرف سے تمہیں ایک کھلا کھلا ڈرانے والا ہوں ولا تجلو ہاں یہ تو ہو گیا کذالک ما اتی الذین من قبلہم من رسول الا قالوا ساحر او مجنون اسی طرح ان سے پہلے لوگوں کی طرف بھی کبھی کوئی رسول نہیں آیا مگر انہوں نے کہا یہ ایک جادوگر یا دیوانہ ہے اس سے پہلے یہ لفظ ابھی گزر چکا ہے اس تعلق میں تولا بھی رکنے ہی فرعون نے یہ کہا تھا اس لیے یہ محاورے پچھلے مضمون کو نئے مضامین کے ساتھ باندھنے والی رسیاں ہیں جو جوڑتی چلی جاتی ہیں اسی طرح مات الذین من قبلہم ان سے پہلے بھی کوئی رسول نہیں آیا مگر ان لوگوں نے جن کی طرف رسول بھیجا گیا تھا کہا ساحر و مجنون تو یہ صرف فرعون کا خاصہ نہیں تھا اس آیت نے یہ وضاحت بھی کر دی کہ یہ معاملہ ہر رسول سے گزرا ہے اتواصوا به بل هم قوم طاغون کیا اسی کی وہ ایک دوسرے کو نصیحت کرتے تھے کس چیز کی اتواصوا به کس چیز کی نصیحت کرتے تھے اسی طرز عمل کی کیا اسی کیونکہ یہ طرز عمل
آغاز یا فنش سے چلا آ رہا ہے تو ایک دوسرے کو نصیحت کرتے تھے اور یہ مضمون آگے درجہ بدرجہ نسل بدہ نسل منتقل ہوتا رہا. کیا وہ اسی کی ایک دوسرے کو نصیحت کرتے تھے؟ بلکہ وہ ایک سرکش قوم تھے. یہاں بلکہ کیوں فرمایا گیا ہے؟ بلکہ کا کیا تعلق ہوا یہاں؟ جی فرمائیں جو جس نے بھی کچھ فرمانا ہو. امام صاحب بلکہ سے کا ایک مفہوم ہوتا ہے در حقیقت اصل بات یہ تھی وہ جو یہ کہا کرتے تھے ہر رسول کو کہ یہ مجنون ہے یہ دیوانہ ہے اس کی وجہ سرکشی تھی کیونکہ وہ خدا کے سرکش تھے اس لیے رسول کے سامنے گردن جھکانے کے لیے جو اللہ کے حکم کے تابع احکام جاری کرتے تیار نہیں تھے تو دراصل وہ سرکش ہونے کی وجہ سے یہ کام کیا کرتے تھے یہ مطلب تفصیل میں یہ بنے گا. وَتَوَلَّ عَنْهُمْ فَمَا أَنْتَ بِمَلُومٍ بس ان سے منہ پھیر لے اس لیے کہ یہ ایسے لوگ ہیں جن کے اوپر گویا نشان زدہ پتھر چلائے ہی جانے والے ان کا کوئی نیک انجام نہیں ہو سکتا جو اللہ سے سرکش ہو جائے جو ہر رسول کو یہ کہے کہ تو دیوانہ ہے یا سحر زدہ ہے تو ان سے اگر منہ پھیرا جائے تو اس میں انسان صاحب قابل ملامت نہیں ہوتا یہ مراد ہے. فتولی عنہم بس ان سے منہ پھیر لے فما انت بملوم گویا اس صورت میں تو ملامت کا سزاوار نہیں ہوگا سمجھے. وذکر فإن الذکر تنفع المؤمنین اور بشدت نصیحت کر بس یقین نصیحت مومنوں کو فائدہ پہنچاتی ہے. اب تولا کہتے ہوئے تو فرمایا کہ منہ پھیر لے اور ساتھ ہی فرمایا بشدت نصیحت کر یہ تضاد سا کیوں دکھائی دیتا ہے؟ تولا کے بعد تو منہ موڑ کر چلے جانا چاہیے نا جی. جو سوسائٹی ہے اس میں سے کوئی پتہ نہیں ہوتا کون لوگ ہیں جو ایمان لانے والے ہیں بس وہ جو نشان زدہ لوگ ہیں ان کا فیصلہ بندے کو کرنے کا اختیار نہیں ہوتا یہ اللہ ہی فیصلہ کیا کرتا ہے. جب تک وہ پتھر برس نہ پڑے ان پر اس تک یہ نہیں کہا جا سکتا کہ اس قوم میں سے کون کون ایسا منحوس ہے جو کبھی ایمان نہیں لائے گا اور کون ایسا ہے جو مومن بن سکتا ہے. تو فرمایا ہم تولا جب کہتے ہیں تو مراد یہ نہیں ہے کہ نصیحت کرنا چھوڑ دے نصیحت کرتا چلا جا اور بشدت کر کیونکہ یقیناً نصیحت مومن سے مراد یہاں یہ پوٹینشیل مومن ہے مراد جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاص طور پر مخاطب ہیں تو مراد یہ تو نہیں تھا کہ ایک مومنوں کی جماعت بالکل الگ ہو چکی تھی اور دوسری طرف سے مومن بن نہیں رہے تھے اور باقی سارے کلیتاً مردود ہو چکے تھے. یہ تاریخ اسلام سے ثابت شدہ حقیقت ہے جس کے خلاف قرآن کوئی بات کر ہی نہیں سکتا. بس یہی مطلب بنے گا کہ مومن سے مراد جو مومن ہونے کی اہلیت رکھتے ہیں یہ لی جائے گی.
فذکر پس نصیحت کرتا چلا جا تولا کا مطلب نہیں یہ نہیں ہے کہ ان سے قطع طلب کی کر لے کیوں اس لیے کہ اعلیٰ درجے کی نصیحت ذکرہ جو خدا کا ذکر پوری شان سے کیا جاتا ہے وہ ان لوگوں کو ضرور فائدہ دے گا جو مومن بننے والے ہیں وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون اور میں نے جن و انس کو پیدا نہیں کیا مگر اس غرض سے کہ وہ میری عبادت کریں یہ ذکرہ کا آخری منتہا مقصد یہی ہے کہ لوگوں کو اللہ کی عبادت کی طرف بلایا جائے بس کوئی نبی بھی اپنی غلامی کی خاطر اپنی شان بڑھانے کی خاطر قوموں کو نصیحت نہیں کیا کرتا صرف ایک مقصد ہے کہ جس غرض سے اللہ نے پیدا کیا ہے اس غرض کو پورا کرنے والے بن جاؤں ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون میں ان سے کوئی رزق نہیں چاہتا وما اريد ان يطعمون اور نہ یہ چاہتا ہوں کہ وہ مجھے کھلائیں یہ جو پہلی بات میں کر رہا تھا بالکل وہی مضمون ہے اور اس میں جو حذف ہے وہ یہ ہے کہ انہیں یہ بھی کہہ دے ان پر یہ بات کھول دے کہ میں تو اللہ کی عبادت کی خاطر یہ سارا بوجھ اٹھائے ہوئے ہوں تم سے مجھے نہ رزق کی توقع ہے ما اريد منهم منكم نہیں ہے یہاں اس لیے اس کو ذرا غور سے دیکھ کے بتاتا ہوں وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون میں اللہ چونکہ مخاطب ہے اس لیے بعید نہیں کہ اللہ ہی کا یہ خطاب چل رہا ہو رسول اللہ علیہ وسلم کا خطاب نہ ہو کیونکہ منکم نہیں ہے منہم ہے سمجھیں کیوں جی امام صاحب یہی لگتا ہے نا ما اريد منہم اور میں نے ترجمے میں بھی درست کیا ہوا ہے وہ یہی لکھا ہوا ہے میں ان سے کوئی رزق نہیں چاہتا نہ یہ چاہتا ہوں کہ وہ مجھے کھلائیں بتاتی ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ہی غالباً بیان ہے مطلب اللہ ہی سب کو کھانا کھلانے والا بڑی زبردست ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون اگلی آیت یہ بتا رہی ہے کہ اللہ رزق کا محتاج نہیں وہ رزق دینے والا ہے سمجھیں اس لیے اس مضمون کے تسلسل میں بالکل یہی ٹھیک بیٹھتا ہے بات یہی مضمون ٹھیک بیٹھے گا ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون اس آیت سے یہ شبہ پڑ سکتا ہے کہ اللہ بھی گویا رزق کا محتاج ہو سکتا ہے اس لیے کہہ رہا ہے کہ میں ان سے رزق نہیں چاہتا جب کہ رزق کا ضرورت مند ہوں اس کے بعد ایک قاعدہ کلیہ بیان فرما دیا گیا ہے ان اللہ الرزاق ذو القوۃ المتین رزق تو قوت دینے کی خاطر ہوتا ہے رزق دینے والا تو اللہ ہے اور چونکہ وہ صاحب قوت ہے اور کسی قوت اپنی قوت کو باقی رکھنے کے لیے کسی چیز کا محتاج نہیں وہ اپنی ذات میں صاحب قوت ہے اور رزق کا محتاج وہی ہوا کرتا ہے جس کی قوت رزق کی محتاج ہو تو یہ مضمون بالکل اسی تسلسل کے ساتھ جاری ہے اس لیے وہ جو میں نے پہلے غلطی سے کہہ دیا تھا وہ دماغ میں منکم رہا غور کیا دیکھا تو منہم ہے منکم نہیں ہے فَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا ذَنُوبًا مِثْلَ ذَنُوبِ أَصْحَابِهِمْ
بس یقیناً ان لوگوں کے لیے جنہوں نے ظلم کیا ویسے ہی گناہ ہیں جیسے ان کے ہم قماش لوگوں کے تھے، بس وہ جلد بازی نہ کریں۔ مثل ذنوب اصحابہم میں سے بظاہر یہ تاثر ملتا ہے کہ ان کے ارد گرد جو بسنے والے لوگ ہیں ان جیسے گناہ وہ بھی کرتے ہیں، مگر یہاں گزری ہوئی قوموں کے واقعات بیان ہو رہے ہیں اور اصحاب ان معنوں میں کہ ہم قماش لوگ ہیں، ایک جیسے لوگ خواہ کسی زمانے میں ہوں وہ اپنے وہ ہم خلق ہونے کے لحاظ سے ایک دوسرے سے ملا دیے جاتے ہیں۔ وآخرین منہم لما یلحقو بہم، یہ مراد نہیں ہوا کرتا کہ زمانہ ایک ہو جائے جس کے اندر وہ موجود ہوں، بعض قومیں اپنی سرشت اپنی عادتوں کی وجہ سے زمانے کو پاٹ دیتی ہیں اور پہلی قوموں سے مل جاتی ہیں، اسی طرح گزشتہ قومیں بھی ان لوگوں سے اس ان معنوں میں ملتی چلی گئی ہیں کہ برے لوگوں کی سنت ایک تھی اچھے لوگوں کی سنت ایک تھی، بس یہ لوگ فَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا، یقیناً ان لوگوں کے بھی ویسے ہی گناہ ہیں جیسے گناہ ان کے ہم قماش لوگوں کے پہلے تھے۔ فَلَا يَسْتَعْجِلُونَ، بس کوئی جلدی نہ کریں، جیسے ان کو تباہ کیا گیا یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ ان کو تباہ نہ کیا جائے، ورنہ اللہ تعالیٰ کی ناانصاف ٹھہرے گا۔ پہلے لوگوں کا حال پڑھ لیں اور جلد یا بدیر وہ پکڑے ضرور گئے تھے، اس لیے ان کو کسی جلدی کی ضرورت نہیں ہے، انجام کار انہوں نے پکڑے جانا ہے۔ فَوَيْلُ لِلَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ يَوْمِهِمُ الَّذِي يُوَعَدُونَ، اس میں اردو میں اس کا ترجمہ کرنے میں مجھے کافی دقت محسوس ہوئی ہے۔ وَيْلُ لِلَّذِينَ كَفَرُوا، ایک تو یہ ہو سکتا ہے کہ حال میں ترجمہ کیا جائے، بس ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے انکار کیا، من یومہم الذی، اپنے اس دن سے جس کا وہ وعدہ دیے جاتے ہیں۔ کیوں نہیں، یہ بتائیں عامر صاحب، ایک یہ ترجمہ ممکن ہے، فَوَيْلُ لِلَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ يَوْمِهِمُ الَّذِي يُوَعَدُونَ، بس ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے اپنے اس دن کا انکار کیا جس کا وہ وعدہ دیے جاتے ہیں۔ یہی مراد سمجھتے ہیں آپ؟ یہی مراد ہے، یا دوسرا یہ ہو سکتا ہے کہ جلدی نہ کریں کہ مضمون کو اگر پیش نظر رکھیں اور اسی تسلسل میں بات کو آگے بڑھائیں، یا یستعجلون میں مجھ سے جلدی مطالبہ نہ کریں، ہاں یہ ہاں مجھ سے نہیں، ٹھیک ہے، یہ مجھ سے جلد مطالبہ نہ کریں، یہ ٹھیک ہے، یہ میں میری نظر سے رہ گئی تھی زیر، اس کو درست کر لیں، بس مجھ سے وہ جلد مطالبہ نہ کریں۔ اس لیے یہ جو ہے نا جلد مطالبہ نہ کریں، اس آیت کا تقاضا یہ ہے کہ مستقبل کی بات کی جائے، یہاں اس وقت کی اس زمانے کی بات نہ کی جائے، بس وہ پہلا ترجمہ میں نے تبدیل کر دیا، پہلے یہی کیا ہوا تھا اسے یوں تبدیل کیا ہے، اب دیکھنے والی بات ہے، اسی لیے مجھے دقت بھی پیش آئی، انجام کار ہلاکت ہوگی، فا انجام کے لحاظ سے لی جائے گی، انجام کار ہلاکت ہوگی ان کے لیے جنہوں نے کفر کیا، ان کے اس دن جس کا وہ وعدہ دیے جاتے ہیں، ہلاکت اس دن ہوگی، سمجھے ہیں؟ کیوں جی؟ استعمال ہوتی ہے، ہاں ہاں بالکل ٹھیک ہے، مگر
اس دن کو ہلاکت ہوگی اس دن میں ہلاکت ہوگی یہ جو ہے نا ترجمے کے اردو میں لفظوں کا اختیار اس نے مشکل ڈالی رکھی مجھے کافی دیر کیا تجویز کرتے ہیں علماء آپ اس میں حدیلی کو بھی اچھی اچھی سوچتی ہیں اور قمر صاحب آج آئے نہیں ہوئے من سے تو میں ہی لگتا جی ہیں من سے تو میں ہی لگتا زیادہ اچھا انجام کار ہلاکت ہوگی ان کے لیے جنہوں نے کفر کیا من یومہم الذی یوعدون اپنے اس دن کا جس دن سے وہ ڈرائے جاتے ہیں جی اردو سلوک کے لحاظ سے حضور اگر کو کا لفظ کاٹ دیا جائے درمیان میں یا میں کا لفظ تو اردو کے لحاظ سے سلاست تو بن جائے گی کلام میں کس طرح بنا یہ کہا جائے کہ اس دن ان لوگوں کے لیے ہلاکت ہوگی جس دن سے ان کو ڈرایا جاتا ہے یا جس دن سے وہ ڈرائے جاتے ہیں وعدہ دیا جاتا ہے اس دن ان لوگوں کے لیے ہلاکت ہوگی جنہوں نے انکار کیا جن لوگ اس ان لوگوں کے لیے ہلاکت ہوگی جنہوں نے انکار کیا اس دن جس دن جس سے کہ وہ ڈرائے جاتے ہیں اردو سلاست تو نہ رہی کچھ بھی نہ رہا اتنا آسان نہیں جتنا آپ سمجھ رہے ہیں فلا یستاجلون کو پہلے اول پیش نظر رکھ لیں مجھ سے کوئی جلدی مطالبہ نہ کریں آئندہ ہونے والی ہلاکت انجام کار ان کی ہلاکت ہوگی اور یہاں یہ بھی ضروری نہیں کہ مرنے کے بعد کی ہلاکت کا تذکرہ ہو کیونکہ اس سے پہلی قومیں جن کی داستان گزر چکی ہے ان سب کو اس دنیا میں سزا دے دی گئی اور گویا ان کی قیامت آ گئی اس لیے انجام کار تو میرے نزدیک بالکل درست بیٹھتا ہے یہاں پہلوں کی بھی انجام کار یہی ہلاکت ہوئی تھی نا ہم نے ان کی قوم کو تباہ کر دیا اس قوم کو تباہ کر دیا سارا تذکرہ بتا رہا ہے کہ صرف یہ ہے کہ ایک زمانہ ان کا مقدر ہے اور جس زمانے کا ان کو وعدہ دیا جاتا ہے اس زمانے میں ان کی ہلاکت ہونی لازم ہے یہ جو مضمون ہے یہ مشکل یہ ہے کہ زیادہ تفسیر میں داخل ہو جاتا ہے کیونکہ کسی معین زمانے کا وعدہ ویسے نہیں دیا جاتا مگر علامات کے حساب سے قرآن کریم کا یہ اسلوب ہے کہ وہ زمانے کی تعین بھی کرتا چلا جاتا ہے مثلا دجال اور دجالیوں کی ہلاکت کے بارے میں یہ بین یہی مضمون ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی جلدی کا مطالبہ نہ کریں ہلاکت ان کی لازماً ہوگی انجام کار لیکن اس دور میں ہوگی جس دور کا ان سے وعدہ کیا جاتا ہے جس دور کے متعلق وہ ڈرائے جاتے ہیں اور سالوں میں تو نہیں ڈرائے جا رہے مگر اتنی واضح علامتیں ہیں اس کی کہ قرآن کریم علامتوں سے بھرا پڑا ہے یہی حال پہلے لوگ جو ہلاک ہوتے رہے ہیں ان کے اوپر بھی ان کا بھی یہی حال تھا ان کے زمانوں کی تعین کر دی گئی تھی تو جہاں تک مضمون کا تفسیر کے لحاظ سے تعلق ہے میرے نزدیک یہ بات بالکل واضح ہے اس میں کوئی شک نہیں مگر جب ہم ترجمے میں ڈھالتے ہیں اس کو اور جب اس کا نام تفسیر کبیر ہے بھی صغیر ہے بھی نہیں بلکہ ترجمہ نام رکھا ہوا ہے تو کم سے کم لفظوں میں یہ امکانات کھلے رکھنے چاہئیں کہ تدبر کرنے والے اس کے اس مقصد کو بھی پا جائیں یہ دقت ہے جس نے مجھے بہت دیر تک اس آیت میں الجھائے رکھا ہے کہ اس کا کیا ترجمہ کیا جائے مفہوم تو آپ سمجھ چکے ہیں کہ نہیں واضح اب ایک ترجمہ یہ بھی دیکھتے ہیں جو میں نے اس وقت اختیار کیا ہے لیکن اس میں اردو کچھ نہ کچھ بگڑتی ضرور ہے
انجام کار ہلاکت ہوگی ان کے لیے جنہوں نے کفر کیا ان کے اس دن جس کا وہ وعدہ دیے جاتے ہیں. اگر کوک اڑا دیں ان کے اس دن صرف رہنے دیں, جی یہ سب سے اچھا رہے گا. جی کوک اڑا دیا جائے, انجام کار ہلاکت ہوگی ان کے لیے جنہوں نے کفر کیا ان کے اس دن جس کا وہ وعدہ دیے جاتے ہیں. ٹھیک ہے نا, یہ کو کاٹ دیں. کیا زنوبن لفظ ہے میرے خیال میں ترجمہ زنوبن کا, کیا زنوب کا ہو گیا زنوبن؟ تبھی تو میں ہر دفعہ اٹکتا تھا اور پیش پڑی جاتی تھی غلطی سے, یعنی زبان پیش کی طرف مائل ہوتی تھی, وہاں اٹک اٹک کے مجھے زبردستی جنوب کرنا چاہیے تھا. تو جنوب ایک بہت بڑے گناہ کو کہیں گے, اور جنوباً کے اندر کثیر گناہ شامل ہیں میرے خیال میں, جس کی مثال میں پہلے بھی دے چکا ہوں کہ بعض واحد کا صیغہ اتنی نکرہ میں اس طرح بیان کیا جاتا ہے کہ اتنا بڑا گناہ جس کے اندر سب چھوٹے گناہ شامل ہو گئے. اب عامر صاحب لغت کے لحاظ سے بتائیں گے اس کا کیا بنتا ہے. ایک گناہ تو نہیں کہہ سکتے وہاں, نہیں ہے تو جمع کا صیغہ یہاں بھی ہے نا. جی جنوب بھی جمع کا صیغہ ہے. جی تو یہ تو کہہ رہے ہیں نہیں, آپ جنوب کہہ رہے ہیں نا, ہونا چاہیے جنوب کا کیا مطلب ہے؟ زنبون کی جمع ہے نا جنوب, جس کا وہی تو میں کہہ رہا ہوں. یہ بدل رہے ہیں بات اپنی, یہ اس میں کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ یہاں جنوب زنبون کی جمع نہیں ہے, یہ لفظ جنوب زال کے اوپر فتح ہے. ہاں اگر جمع ہوتی تو پھر جنوب زنبون کا جمع ہونا تھا. میں تو کہہ رہا ہوں کہ چونکہ ترجمہ جمع کا ہے اس لیے میرا ذہن جنوب کی طرف منتقل رہا, جی ٹھیک, اور جنوباً کو میں جمع نہیں سمجھ رہا تھا بلکہ معنوی جمع سمجھ رہا تھا. سمجھ گئے, اس لیے لغت جو آپ دیکھنا چاہتے ہیں وہ دیکھ لیں. کیا جنوباً بھی ایک جمع ہے؟ یہ ہے سوال. میں دیکھوں یا جنوب ایک بہت بڑے گناہ کے معنوں میں استعمال ہوا ہے جس بڑے گناہ کے اندر چھوٹے گناہ شامل ہو ہی جاتے ہیں, یہ دیکھنے سے. اب سمجھ گئے آپ؟ ٹھیک ہے, بس یہاں صرف کو یہاں سے نکال دیں. انجام کار ہلاکت ہوگی ان کے لیے جنہوں نے کفر کیا ان کے اس دن جس کا وہ وعدہ دیے جاتے ہیں. اب ان کے اس دن اور من, یہ جو لغت کے لحاظ سے طریقے یعنی زبان کا اسلوب اختیار کیا گیا, یہ کیا مطلب ہے؟ اس میں کیا حکمت ہے؟ میں یہ سمجھ رہا ہوں, یہ اس کو بیچ میں داخل کرنے کی خاطر کافی زور ڈالنا پڑا مگر پوری بات بنی نہیں. یوم جو ہے جزا سزا کا دن ایک وسیع عرصے پر پھیلا پڑا ہے, اور اس میں سے کچھ کچھ عذاب کچھ کچھ علامتوں کے ساتھ کچھ کچھ قوموں کے لیے مقدر ہیں. تو جو وعدہ دیے جاتے ہیں وہ ایک وعدہ نہیں ہے جو ہر ایک کو دیا گیا ہے, ہر ایک کے ساتھ مختلف وعدے ہیں, لیکن پکڑ کا ایک وسیع دن ہے جس دن کے اندر یہ واقعات پھیلے پڑے ہوں گے. یہ جو طرز کلام میں تبدیلی آتی ہے قرآن کریم میں, یہ بے حکمت نہیں ہوتی. اس لیے اگر بے حکمت سمجھ کر زبردستی ترجمہ کریں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن کریم کی شان میں ایک لاعلمی میں گستاخی ہو رہی ہے. اس لیے ہر جگہ میں نے غور کر کے دیکھا ہے, جہاں اسلوب بدلا ہے وہاں لازماً کوئی اور گہرا حکمت کا پیغام ہے.
اس کو تفسیر میں تو کھولا جا سکتا ہے مگر ترجمے میں کھول دیا جائے یہ بہت مشکل کام ہے. اس لیے میں نے کہا کہ وہ تو ہو گیا جو بات ختم ہو گئی, یہ من ذنوبہم والا مضمون ہم اس میں داخل نہیں کر سکتے, نہ من یومہم, سمجھ گئے نا, یہ ہماری مجبوری اردو کی مجبوری ہے, ہم اس کو داخل نہیں کر سکتے, لیکن سننے والے ذہن نشین کر لیں کہ یہ مراد بھی ہے. وہ لفظ کاٹنا صرف ہے, وقت ختم اتنی جلدی. بعض دفعہ تو جب میں گھڑی دیکھ رہا ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ وقت آہستہ گزرتا ہے, جب گھڑی بالکل نہ دیکھوں صرف مضمون میں ڈوبوں تو پتہ بھی نہیں لگتا گیا کہاں وقت. آگے انشاءاللہ پھر بطور سے.